استنبول کے سب سے تاریخی اور شاندار مقامات کی سیر میں ہمارے ساتھ سفر میں خوش آمدید. آج ہم آپ کو جن مقامات کی سیر کروانے لگے ہیں ان میں ہے سلطان دا میگنیفیسنٹ کا مقبرہ، حریم سلطان کا مقبرہ اور عظیم الشان سلیمانی مسجد. سلطان سلیمان دا میگنیفیسن 1494 میں پیدا ہوئے اور 1520 میں عثمانی تخت سنبھالا. 40 سال حکومت کی جو کسی بھی سلطان کا طویل ترین دور حکومت ہے. ان کے دور کو اکثر سلطنت عثمانیہ کا سنہری دور کہا جاتا ہے. سلیمان نے سلطنت کی حدود کو نمایاں طور پر وسعت دی اور اسے یورپ، ایشیا اور افریقہ میں ایک غالب طاقت بنا دیا. وہ نہ صرف ایک مضبوط فوجی رہنما تھے بلکہ فنون، ثقافت اور فن تعمیر کے سرپرست بھی تھے جس نے دا میگنیفیسنٹ کا خطاب حاصل کیا. اس کے دور حکومت میں سلطنت نے ادب، فنون اور ایک وسیع قانونی تبدیلی دیکھی جو آج بھی ترکی کے قانون کو متاثر کرتی ہے. سلطان سلیمان کا مقبرہ عثمانی فن تعمیر کا ایک شاہکار ہے جو ان کے دور حکومت کی عظمت کی عکاسی کرتا ہے. اندرونی حصہ شاندار ایزنک ٹائلوں، خطاطی اور پچیدہ پتھروں سے مزین ہے. یہ سب سلطان کی میراث کو خراج عقیدت پیش کرتے ہیں. ان کے مقبرے کے ساتھ ہی حریم سلطان کی آخری آرام گاہ ہے. اس کی قبر تھوڑی چھوٹی ہونے کے باوجود اتنی ہی شاندار ہے جو اس کے نمایاں اثر و رسوخ اور اس کی محبت کی علامت ہے جو اس نے سلیمان کے ساتھ شیئر کی تھی. مقبرے کو خوبصورت ٹائلوں اور نقشوں سے سجایا گیا ہے جو اس کے بہتر ذائقہ اور اعلیٰ احترام کی عکاسی کرتا ہے جس میں اسے رکھا گیا تھا. سلیمان کی پہلی بیوی حریم سلطان کے لیے محبت اور احترام افسانوی ہے. حریم سلطان جو یوکرائن میں پیدا ہوئی تھی وہ گرفتار کر کے عثمانی سلطنت میں لونڈی کے طور پر لایا گیا تھا. تاہم اس کی ذہانت، دلکشی اور سیاسی ذہانت نے جلد ہی سلیمان کا دل جیت لیا. روایت کو توڑتے ہوئے سلیمان نے حریم سے شادی کی اور وہ اس کی اہم ساتھی اور ایک طاقتور سیاسی مشیر بن گئی. حریم ریاستی امور، خیراتی کاموں اور تعمیراتی منصوبوں میں گہری دلچسپی رکھتی تھی جس نے سلطنت کی تاریخ پر ایک اہم نشان چھوڑا. مسجد کے آس پاس کے باغات منظر میں سبز رنگ کا ایک لمس شامل کرتے ہیں جو دیکھنے کے لیے ایک پرامن جگہ پیش کرتے ہیں. اب ہم سلیمانی مسجد کی طرف چلتے ہیں جو ایک عثمانی فن تعمیر کا ایک اہم کارنامہ ہے. سلطان سلیمان کی طرف سے شروع کی گئی اور معروف معمار میمار سنان کی طرف سے ڈیزائن کی گئی. مسجد 1557 میں مکمل ہوئی تھی. سلیمانی مسجد تعمیراتی جدت اور ثقافتی عظمت دونوں کے لحاظ سے سلطنت کے عروج کا ثبوت ہے. مسجد کے احاطے میں نہ صرف مرکزی نماز کا ہال بلکہ مدارس، ایک ہسپتال، ایک لائبریری، غریبوں کو کھانا کھلانے کے لیے ایک باورچی خانہ اور حمام بھی شامل ہے جو عثمانی معاشرے میں اجتماعی فلاح و بہبود کی عکاسی کرتے ہیں. مسجد کا مرکزی گنبد ایک فن تعمیر کا عجوبہ ہے
और मस्जिद का अंदरूनी हिस्सा रोशनी से भरा हुआ है, जिससे एक पुरसकून और रूहानी माहौल पैदा होता है। जब हम सुलेमानिया मस्जिद से गुजरते हैं तो हम माजी की बाजगश्त और सुलेमान के वीन के गहरे असरात को महसूस कर सकते हैं। मस्जिद मकबरों की तरह अमन, अक्कासी और एहतराम की जगह है, जो हमें तारीख के एक काबिले जिक्र दौर से जोड़ती है। सुलेमानी मस्जिद की बुलंदियों से आपको इस्तांबुल का दिलकश नज़ारा मिलता है। शहर आपके सामने फैला हुआ है। पेश मंजर में मस्जिद के मुतासर कुन गुंबद और ऊंचे मीनार हैं। अपने दाएं तरफ शहर का पुराना हिस्सा नजर आता है, जिसकी सिमटती हुई सड़कें और तारीखी इमारतें हैं। कलाटा टावर इस्तांबुल की तवील तारीख की याद दिलाने के लिए नुमाया है। आप शहर के जदीद हिस्सों को देखते हैं, जो ये बताने के लिए काफ़ी हैं कि किस तरह इस्तांबुल बरसों में तरक्की में तब्दील हुआ। आपकी दाएं तरफ अबनाए फास्फोरस सूरज की रोशनी में चमक रहा है। पुल पानी पर फैला हुआ है, जो यूरोप और एशिया को मिलाता है। हर किस्म की कश्तियाँ आबनाए में ऊपर और नीचे चल रही हैं। ये जाहिर करती हैं कि ये आबी गुजरगाह कितनी मसरूफ़ है।